शहादत हक़ सैयद मौदूदी रहमहुल्लाह। हिस्सा चहारम, हमारी अमली शहादत का जायज़ा। अब अमली शहादत की तरफ आइए। इसका हाल कौली शहादत से बदतर है। बिलाशुबा कहीं कहीं कुछ साले अफराद हमारे अंदर ऐसे पाए जाते हैं जो अपनी ज़िंदगी में इस्लाम को मुज़ाहरा कर रहे हैं, मगर सवाद आज़म का हाल क्या है? इनफरादी तौर पर आम मुसलमान अपने अमल में इस्लाम की जो नुमाइंदगी कर रहे हैं वो ये है कि इस्लाम के ज़ेर असर परवरिश पाने वाले अफराद किसी हैसियत से भी कुफर के तैयार किए हुए अफराद से बुलंद या मुख्तलिफ नहीं हैं, बल्कि बहुत सी हैसियतों से इनकी बनिस्बत फ़र्द तर हैं। वो झूठ बोल सकते हैं, वो ख़यानत कर सकते हैं, वो जुल्म कर सकते हैं, वो धोखा दे सकते हैं, वो कौलो करार से फिर सकते हैं, वो चोरी और डाका जनी कर सकते हैं, वो दंगा फसाद कर सकते हैं, वो बग़ैरती और बेहयाई के सारे काम कर सकते हैं। इन सब बदअखलाकियों में इनका औसत किसी काफिर कौम से कम नहीं है। फिर हमारी मुआशरत, हमारा रहन सहन, हमारे रस्म व रिवाज, हमारी तकरीबात, हमारे मेले और उर्स, हमारे जलसे और जुलूस, गर्ज़ हमारी इज्तमाई ज़िंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं है जिसमें हम इस्लाम की किसी हद तक भी सही नुमाइंदगी करते हों। ये चीज़ गोया इस बात की ज़िंदा शहादत है कि इस्लाम के पैरों खुद ही अपने लिए इस्लाम की बजाय जाहिलियत को ज़्यादा काबिल तरजीह समझते हैं। हम मदरसे बनाते हैं तो इल्म और निज़ाम तालीम और रूह तालीम सब कुछ कुफ़ार से लेते हैं। हम अंजुमनें कायम करते हैं तो मकसद, निज़ाम और तरीक़ाकार सब कुछ वही रखते हैं जो कुफ़ार की किसी अंजुमन का हो सकता है। हमारी कौम बहैसियत मजमूई कोई जद्दोजहद करने उठती है तो इसका मतलब इसकी जद्दोजहद का तरीक़ा, इसकी जमयत का दस्तूर और निज़ाम, इसकी तजवीज़ें, तकरीरें और बयानात सब कुछ हू बहू काफिर कौमों की जद्दोजहद का चरबा होता है। हद यह है कि जहाँ हमारी आज़ाद या नीम आज़ाद हुकूमतें मौजूद हैं वहाँ भी हमने असास हुकूमत, निज़ाम हुकूमत और मजमूआ कवानीन कुफ़ार से ले लिया है। इस्लाम का कानून बाज़ हुकूमतों में सिर्फ़ पर्सनल लॉ की हद तक रह गया है और बाज़ ने इसको भी तरमीम किए बगैर नहीं छोड़ा। हाल ही में एक अंग्रेज़ मुसन्निफ़ लॉरेंस ब्राउन ने अपनी किताब द प्रोस्पेक्ट्स ऑफ इस्लाम में ताना दिया है कि हमने जब हिंदुस्तान में इस्लाम की दीवानी और फौजदारी कवानीन को दकियानूसी और नाकाबिल अमल समझकर मनसूख किया था और मुसलमानों के लिए सिर्फ इनके पर्सनल लॉ को रहने दिया था, तो मुसलमानों को यह सख्त नागवार हुआ था क्योंकि इस तरह इनकी पोजीशन वही होती जाती थी जो कभी इस्लाम की हुकूमत में ज़िम्मियों की थी। लेकिन अब सिर्फ यही नहीं है कि हिंदुस्तान के मुसलमानों ने इसे पसंद कर लिया है, बल्कि ख़ुद मुसलमान हुकूमतों ने भी इस मामले में हमारी तकलीद की है। टर्की, अल्बानिया ने तो इससे तजावुज़ करके क़वानीन, निकाह, तलाक, विरासत तक में भी हमारे मेयारात के मुताबिक इस्लाहात कर दी हैं। अब ये बात खुल गई है कि मुसलमानों का ये तसव्वुर के कानून का माखज़ इरादा इलाही है, एक मुक़द्दस अफ़साने, पायस फिक्शन से ज़्यादा कुछ न था। ये है वो अमली शहादत जो तमाम दुनिया के मुसलमान तकरीबन मुत्तफ़िक़ होकर इस्लाम के ख़िलाफ़ दे रहे हैं। हम ज़ुबान से ख्वाह कुछ कहें, मगर हमारा इज्तमाई अमल गवाही दे रहा है कि इस दीन का कोई तरीक़ा हमें पसंद नहीं है और इसके किसी कानून में हम अपनी फ़लाह व निजात नहीं पाते। कतमान हक़ की सज़ा। ये कतमान हक़ और ये शहादत ज़ूर जिसका इर्तिकाब हम कर रहे हैं, इसका अंजाम भी हमें वही कुछ देखना पड़ा है जो ऐसे सख्त जुर्म के लिए कानून इलाही में मुकर्रर है। जब कोई कौम खुदा की नेमत को ठुकराती है और अपने खालिक से गद्दारी करती है तो खुदा दुनिया में भी इसको अजाब देता है और आखिरत में भी। यहूदियों के मामले में खुदा की ये सुन्नत पूरी हो चुकी है। अब हम मुजरिमों के कटहरे में खड़े हैं। खुदा को यहूद से कोई ज़ाती पुरखाश न थी कि वो सिर्फ़ उन्हीं को इस जुर्म की सज़ा देता और हमारे साथ इसकी कोई रिश्तेदारी नहीं है कि हम इसी जुर्म का इर्तिकाब करें और सज़ा से बच जाएं। हकीकत यह है कि हम हक़ की शहादत देने में जितनी कोताही करते गए हैं और बातिल की शहादत अदा करने में हमारा कदम जिस रफ्तार से आगे बढ़ा है, ठीक उसी रफ्तार से हम गिरते चले गए हैं। पिछली एक ही सदी के अंदर मराकश से लेकर शर्क़ुल हिंद तक मुल्क के मुल्क हमारे हाथ से निकल गए। मुसलमान कौमें एक एक करके मगलूब और महकूम होती चली गईं। मुसलमान का नाम फ़ख्र व इज़्ज़त का नाम न रहा, बल्कि ज़िल्लत व मस्किनत और पसमानदगी का निशान बन गया। दुनिया में हमारी कोई आबरू बाकी न रही। कहीं हमारा कत्लेआम हुआ, कहीं हम घर से बेघर किए गए, कहीं हमको सूल आदाब का मज़ा चखाया गया और कहीं हमको चाकरी और ख़िदमतकारी के लिए ज़िंदा रखा गया। जहाँ मुसलमानों की अपनी हुकूमतें बाकी रह गईं, वहाँ भी उन्होंने शिकस्तों पर शिकस्तें खाईं और आज उनका हाल ये है कि बैरूनी ताकतों के खौफ से लरज़ रहे हैं। हालांकि अगर वो इस्लाम की कौली और अमली शहादत देने वाले होते
تو کفر کے علمبردار ان کے خوف سے کانپ رہے ہوتے۔ دور کیوں جائیے، خود ہندوستان میں اپنی حالت دیکھ لیجئے۔ حاشیہ: واضح رہے کہ یہ تقریر تقسیم ملک سے پہلے ہوئی تھی۔ ادائے شہادت میں جو کوتاہی آپ نے کی، بلکہ الٹی خلاف حق شہادت جو آپ اپنے قول و عمل سے دیتے رہے، اس کا تو نتیجہ یہ ہوا کہ ملک کا ملک آپ کے ہاتھ سے نکل گیا۔ پہلے مرہٹوں اور سکھوں کے ہاتھوں آپ پامال ہوئے، پھر انگریزوں کی غلامی آپ کو نصیب ہوئی۔ اب پچھلی پامالیوں سے بڑھ کر پامالیاں آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ آج آپ کے سامنے سب سے بڑا سوال اکثریت و اقلیت کا ہے، اور آپ اس اندیشے میں سے کانپ رہے ہیں کہ کہیں ہندو اکثریت آپ کو اپنا محکوم نہ بنا لے اور آپ وہ انجام نہ دیکھیں جو شوق در قومیں دیکھ چکی ہیں۔ مگر خدارا مجھے بتائیے کہ اگر آپ اسلام کے سچے گواہ ہوتے تو یہاں کوئی اکثریت ایسی ہو سکتی تھی جس سے آپ کو کوئی خطرہ ہوتا؟ یا آج بھی اگر آپ قول اور عمل سے اسلام کی گواہی دینے والے بن جائیں تو کیا یہ اقلیت و اکثریت کا سوال چند سال کے اندر ہی ختم نہ ہو جائے؟ عرب میں 1/1,00,000 کی اقلیت کو نہایت متعصب اور ظالم اکثریت نے دنیا سے نیست و نابود کر دینے کی ٹھانی تھی، مگر اسلام کی سچی گواہی نے 10 سال کے اندر اسی اقلیت کو 100% اکثریت میں تبدیل کر دیا۔ پھر جب یہ اسلام کے گواہ عرب سے باہر نکلے تو 25 سال کے اندر ترکستان سے لے کر مراکش تک قومیں ان کی شہادت پر ایمان لاتی چلی گئیں۔ جہاں 100% مجوسی، بت پرست اور عیسائی رہتے تھے، وہاں 100% مسلمان بسنے لگے۔ کوئی ہٹ درمی، کوئی قومی عصبیت اور کوئی مذہبی تنگ نظری اتنی سخت ثابت نہ ہوئی کہ حق کی زندہ اور سچی شہادت کے آگے قدم جما سکتی۔ اب آپ اگر پامال ہو رہے ہیں اور اپنے آپ کو اس سے شدید پامالی کے خطرے میں مبتلا پاتے ہیں تو یہ کتمان حق اور شہادت زور کی سزا کے سوا اور کیا ہے؟ آخرت کی پکڑ۔ یہ تو اس جرم کی وہ سزا ہے جو آپ کو دنیا میں مل رہی ہے۔ آخرت میں اس سے سخت تر سزا کا اندیشہ ہے۔ جب تک آپ کے حق میں گواہ ہونے کی حیثیت سے اپنا فرض انجام نہیں دیتے، اس وقت تک دنیا میں جو گمراہی بھی پھیلے گی، جو ظلم و فساد اور طغیان بھی برپا ہوگا، جو بد اخلاقیاں اور بد کرداریاں بھی رواج پائیں گی، ان کی ذمہ داری سے آپ بری نہیں ہو سکتے۔ آپ اگر ان برائیوں کے پیدا کرنے کے ذمہ دار نہیں ہیں تو ان کی پیدائش کے اسباب باقی رکھنے اور انہیں پھیلنے کی اجازت دینے کے ذمہ دار ضرور ہیں۔ مسلمانوں کے مسائل و حقوق اور اس کا حل۔ حضرات، یہ جو کچھ میں نے عرض کیا ہے، اس سے آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں، اور یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا خمیازہ کیا بھگت رہے ہیں۔ اس پہلو سے اگر آپ حقیقت معاملہ پر نگاہ ڈالیں تو یہ بات خود ہی آپ پر کھل جائے گی کہ مسلمانوں نے اس ملک میں اور دنیا کے دوسرے ملکوں میں جن مسائل کو اپنی قومی زندگی کے اصل مسائل سمجھ رکھا ہے اور جنہیں حل کرنے کے لیے وہ جو کچھ اپنے ذہن سے گھڑی ہوئی اور زیادہ تر دوسروں سے سیکھی ہوئی تدبیروں پر اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، فی الواقع ان میں سے کوئی بھی ان کا اصل مسئلہ نہیں ہے، اور اس کے حل کی تدبیر میں وقت، قوت اور مال کا یہ سارا صرفہ محض ایک ضیاءکاری ہے۔ یہ سوالات کہ کوئی اقلیت ایک غالب اکثریت کے درمیان رہتے ہوئے اپنے وجود اور مفاد اور حقوق کو کیسے محفوظ رکھے، اور کوئی اکثریت اپنے حدود میں وہ اقتدار کیسے حاصل کرے جو اکثریت میں ہونے کی بنا پر اسے ملنا چاہیے، اور ایک محکوم قوم کسی غالب قوم کے تسلط سے کس طرح آزاد ہو، اور ایک کمزور قوم کسی طاقتور قوم کے دست برد سے اپنے آپ کو کس طرح بچائے، اور ایک پسماندہ قوم وہ ترقی و خوشحالی اور طاقت کیسے حاصل کرے جو دنیا کی زور آور قوموں کو حاصل ہے۔ یہ اور ایسے ہی دوسرے مسائل غیر مسلموں کے لیے تو ضرور اہم ترین اور مقدم ترین مسائل ہو سکتے ہیں، اور ان کے لیے تمام توجہات اور کوششوں کے مرکز و محور بھی قرار پا سکتے ہیں، مگر ہم مسلمانوں کے لیے یہ بجائے خود مستقل مسائل نہیں ہیں، بلکہ محض اس غفلت کے شاخسانے ہیں جو ہم اپنے اصل کام سے برت رہے ہیں اور آج تک برتے جا رہے ہیں۔ اگر ہم نے وہ کام کیا ہوتا تو آج اتنے بہت سے پیچیدہ اور پریشان کن مسائل کا یہ جنگل ہمارے لیے پیدا ہی نہ ہوتا، اور اگر اب بھی اس جنگل کو کاٹنے میں اپنی قوتیں صرف کرنے کی بجائے ہم اس کام پر اپنی ساری توجہ اور صحیح مبذول کر دیں تو دیکھتے دیکھتے نہ صرف ہمارے لیے بلکہ ساری دنیا کے لیے پریشان کن مسائل کا یہ جنگل خود بخود صاف ہو جائے، کیونکہ دنیا کی صفائی و اصلاح کے ذمہ دار ہم تھے،
ہم نے اپنا فرض منصبی ادا کرنا چھوڑا تو دنیا خاردار جنگلوں سے بھر گئی اور ان کا سب سے زیادہ پرخار حصہ ہمارے نصیب میں لکھا گیا۔ افسوس ہے کہ مسلمانوں کے مذہبی پیشوا اور سیاسی رہنما اس معاملے کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اور ہر جگہ ان کو یہی باور کرائے جا رہے ہیں کہ تمہارے اصل مسائل وہی اقلیت و اکثریت اور آزادی وطن اور تحفظ قوم اور مادی ترقی کے مسائل ہیں۔ نیز یہ حضرات ان مسائل کے حل کی تدبیریں بھی مسلمانوں کو وہی کچھ بتا رہے ہیں جو انہوں نے غیر مسلموں سے سیکھی ہیں۔ لیکن میں جتنا خدا کی ہستی پر یقین رکھتا ہوں اتنا ہی مجھے اس بات پر بھی یقین ہے کہ یہ آپ کی بالکل غلط رہنمائی کی جا رہی ہے اور ان راہوں پر چل کر آپ کبھی اپنی فلاح کی منزل کو نہیں پہنچ سکیں گے۔